अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। शेर अफजल मरवत साहब का एक क्लिप है, एक स्टेटमेंट है जो कि सर्कुलेट कर रही है, जिसमें उन्होंने तमाम तर खराबियों का मलबा सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पर डाल दिया है। और उन्होंने कहा जनाब सोशल मीडिया पर जर्नलों की और उनकी फैमिलीज की किरदार कशी हुई है, वो आपके सामने रख देते हैं। शहबाज शरीफ साहब ये बकायदे से लॉबिंग कर रहे हैं और डोनाल्ड ट्रंप को मिस कॉलें मार रहे हैं, लगातार मिस कॉलों पर मिस कॉलें मार रहे हैं कि किसी तरह से ट्रंप मेरी कॉल उठा ले या मुझे कॉल कर ले। ये भी आपके सामने रख देते हैं। और साथ साथ इमरान खान साहब के हवाले से, इमरान खान के हवाले से जो पाकिस्तान के अंदर मुंह उठाकर ये कहते हैं कि ये अदालतें इमरान खान को रिलीफ देंगी, इमरान खान की बरियत के हवाले से तोशाखाना 2 में जिस जज ने आज महफूज फैसला सुनाना था, वो जज ही मंजर से गायब हो गया है। जज ही गायब हो गया है। यानी ऐसा दुनिया में कहां पर होता है? पाकिस्तान में होता है। जज ही गायब हो गया, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर मैसिवली सर्कुलेट कर रही है और हर आधे घंटे घंटे बाद कोई ना कोई वीडियो, कोई ना कोई बयान इसके हवाले से आ जाता है। ये जनाब खिलाफत कोला है। पेप्सी आपने पी थी, पेप्सी अल्लाह दी तभी आपने देखा था, फिर मुख्तलिफ जो ड्रिंक्स आपने देखी है, लेकिन अब पाकिस्तान के अंदर आई है खिलाफत कोला। खिलाफत कोला, अच्छा ये पेप्सी जैसी है, उसी तरह की काली है, उसी तरह उसके अंदर गैस मौजूद है, लेकिन है खिलाफत कोला। इसके ऊपर लिखा गया जनाब खिलाफत कोला। अब मुझे अभी तक चूंकि मैंने इसके ऊपर इतना देखा नहीं है, समझ नहीं है कि ये खिलाफत कोला कहां से आया है, कौन लेकर आया है, किसने लॉन्च किया है, लेकिन इसके ऊपर जो लफ्ज खिलाफत लिखा हुआ है, इसकी ज़ाहिर है बहुत सारी तशरीह है, इसके मीनिंग्स हैं, और खिलाफत आपको पता है कि क्या चीज है। अब हैरान कुन तौर पर एक तो खिलाफत कोला तो आ गया, चले ठीक है, हमको कोला खिलाफत कोला पिएंगे, डट कर पिएंगे, लेकिन दूसरी तरफ वीडियोस आ रही हैं सोशल मीडिया पर, बच्चों की वीडियोस आ रही हैं, छोटे छोटे बच्चे, यानी इतने छोटे बच्चे अपने डायपर यानी बड़ी मुश्किल से खुद चेंज करते होंगे, या स्कूल अभी मेरे ख्याल में स्कूल में बच्चों से सुनने खाते होंगे, उन छोटे छोटे बच्चों की वीडियोस आ रही हैं और वो कह रहे पाकिस्तान में खिलाफत कायम करें, खिलाफत कायम करें, और साथ उन्होंने खिलाफत कोला रखा हुआ है और कह रहे खिलाफत कायम करें। बड़ी इंटरेस्टिंग ये चीज है। ये देखें, अगर इस तरह से खिलाफत कोला फिर साथ रखकर फिर वीडियोस आ रही हैं सोशल मीडिया पर, तो इसका मतलब है कि ज़हन सादे की जा रही है, इसका मतलब है कि माइंड मेकिंग की जा रही है। फिर पाकिस्तान का खलीफा कौन होगा, वो खलीफा कैसे मुंतखब किया जाएगा, कौन पाकिस्तान का खलीफा बनेगा, कौन इतना ज्यादा मुत्तकी, परहेजगार, इंसाफ पसंद या इतनी बड़ी शख्सियत है कि जो पाकिस्तान के अंदर खलीफा बन सकती है। तो ये बहुत सारे सवाल है जो अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन जो वीडियोस आ रही हैं सोशल मीडिया पर, ये बनवाई जा रही हैं, जिस तरीके से सर्कुलेट करवाई जा रही हैं, ये यकीनी तौर पर एक मैसेज है, एक पैगाम है, एक ज़हन सादी है, एक माइंड मेकिंग है जो पाकिस्तान के अंदर की जा रही है। और साथ खिलाफत कोला भी उन्होंने साथ रखा हुआ है, तो कोको कोला को रिप्लेस करके खिलाफत कोला आ गया है। ये कोको कोला कोई मिक्स और फिर दूसरे तीसरे मिक्स करके, यानी मुख्तलिफ मशरूबात को मिक्स करके खिलाफत कोला हमारे सामने रखा गया कि खिलाफत कोला पियो, फिर खिलाफत की बातचीत करो, और फिर जनाब साथ साथ ये भी करो कि खलीफा भी आ रहा है और ये सारी चीजें आ रही। अब शहबाज शरीफ साहब के बारे में ये रिपोर्ट हो रहा है, जिसमें इमरान रियाज खान साहब है, समी इब्राहिम साहब है, मुख्तलिफ साफी बैनुल अक़वामी और इंटरनेशनली रिपोर्ट कर रहे हैं कि असल में पूरा तड़ लगाया जा रहा है, पूरा जोर लगाया जा रहा है, और पाकिस्तानी डिप्लोमेटिक मिशन सिर्फ इसी चीज के ऊपर काम कर रहा है कि किसी तरह से शहबाज शरीफ साहब को डोनाल्ड ट्रंप 4 सेकंड की कॉल कर ले, यानी 2-3 सेकंड की कॉल कर ले, बाकी इधर कहानी है मीडिया वैसे ही डाल देगा, ये मीडिया कहानी डाल देगा, और ये छलंग है जनाब आस्तीनें ऊपर करके ये कहेंगे शहबाज साहब को ट्रंप की कॉल, ट्रंप ने दुनिया भर में अमन कैसे कायम करना है शहबाज साहब से पूछ लिया, दुनिया भर की जो इकोनॉमी को दचका लगा है उसका हाल क्या है, ट्रंप ने शबाना रोज मेहनत कैसे करनी है, ये रोड मैप शहबाज शरीफ साहब से ले लिए तो मीडिया करेगा। लेकिन बार बार ये कोशिश की जा रही है, हतमी कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से डोनाल्ड ट्रंप की और शहबाज शरीफ साहब की एंगेजमेंट हो, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हो, जाहिर है इससे ऑप्टिक्स जनरेट होते हैं, जाहिर है इसका पैगामात होते हैं बहुत सारे, और उसके बाद इसके ऊपर पॉलिटिकली ऑप्टिक्स क्रिएट करके बहुत सारी चीजों के ऊपर खेला जा सकता है। ये भी खबरें रिपोर्ट हो रही हैं ये मोहम्मद बिन सलमान का ऑफिस में इस्तेमाल किया गया है, और उनसे भी दरखास्तें की गई हैं, घुटने पकड़ेंगे कि जनाब ट्रंप को कह दें, वैसे भी आपका दोस्त यार है, संगी है, कि किसी तरह से शहबाज साहब को कॉल करे, टेलीफोन कॉल करे, शहबाज साहब को चले, उनकी अंग्रेजी मेरी तरह है, हम दोनों को अंग्रेजी नहीं आती, लेकिन कोई हेलो हाय ट्रंप जी, गुड टू सी यू, वेरी गुड टू सी यू, वेलकम, तो ये कर लेंगे। अब इंटरेस्टिंगली इंटरनेशनल अखबारात के अंदर ये चीज छप रही है कि एक तरफ शहबाज शरीफ साहब लॉबिंग कर रहे हैं ट्रंप से बातचीत करने के लिए, टेलीफोन करवाने के लिए, दूसरी तरफ धड़ाधड़ यानी उन्हीं अखबारात के अंदर, बैनुल अक़वामी अखबारात के अंदर ये लिखा हुआ इन्होंने अपने माजी के ट्वीट्स डिलीट किए, वो ट्वीट्स जिनमें ट्रंप को गालियां देते थे, वो ट्वीट्स जिनमें अपने हवारियों से ट्रंप को गालियां दिलवाते थे, वो ट्वीट्स जिनके बारे में उस दौर में ये महसूस करते थे कि ट्रंप तो यानी इस बंदे को तो जिंदा दफन करना चाहिए, वो ट्रंप जिसके बारे में कहा गया इसने अमेरिका के अंदर नफरत फैला दी है,
امریکن نوجوان اس کے خلاف ہو گئے، ٹرمپ ختم شد، یہاں پر تو بہت ساروں نے تالیاں، ٹرمپ ختم شد ہو گیا، ٹرمپ شد ختم ہو گیا، اس طرح کی واحد قسم کی اور ایک سیاسی بونے قسم کی سوچ لے کر جو انہوں نے کمنٹ کیا تھا. ظاہر ہے گریٹسٹ ایور پولیٹیکل کم بیک ہوا، سوشل میڈیا نے امپیکٹ ڈالا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ڈائنامکس بدلے. اب نہ صرف یہ انہوں نے سوشل میڈیا پر جا کر وہ سارے ٹویٹس ڈیلیٹ کیے ہیں، بلکہ ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ مس کالے مار رہے ہیں کہ ٹرمپ کسی طرح سے ہمارے ساتھ بات چیت کرے. یہ بات ذہن میں رکھے کہ امریکہ بینگ اے سپر پاور، یہ اس کی اوبلیگیشنز ہے، امریکہ کے اوپر باؤنڈنگز ہیں کہ جو بین الاقوامی کنونشن سے 27 سے زیادہ بین الاقوامی معاہدے ہیں جہاں پر امریکہ کو بینگ اے سپر پاور اس بات کو میک شور کرنا ہوگا کہ دنیا بھر میں پولیٹیکل رائٹس ہوں، ہیومن رائٹس ہوں، پریزن رائٹس ہوں، اور وہ ساری چیزیں عمران خان صاحب کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ اور اہم ترین ہیں. اب جہاں پر سوشل میڈیا کا ذکر ہوا ہے، شیر افضل مروت صاحب کا ذکر ہوا ہے. شیر افضل مروت ہمیشہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک دلیر بندہ ہے، ایک انتہائی غیرت مند بندہ، جذباتی پٹھان ہے، لیکن ظاہر ہے ایک الگ طرح کا آؤٹ آف دا سلیبس قسم کا بندہ ہے. لیکن اب جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے یہ بڑی عجیب و غریب قسم کی اسٹیٹمنٹ ہے. میں ذاتی طور پر بالکل اس سے اتفاق نہیں کرتا اور بڑی ہی غیر معمولی اسٹیٹمنٹ ہے. شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں ہمیں جو سزا ملی ہے ڈیجیٹل میڈیا پر بیٹھے لوگوں کی زیادتیوں کی وجہ سے ملی ہے. یہ ملک اور پی ٹی آئی دشمنی ہے. ہم نے ان کو اختیار نہیں دیا کہ اداروں کو گالیاں دیں. جرنیلوں کی کردار کشی کی وجہ سے عدت کیس بنایا گیا ہے. جرنیلوں کی کردار کشی کی وجہ سے عدت کیس بنایا. اچھا، اس میں نا شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ جو سزا ملی ہے، یعنی کہ پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کی جو کھالیں ادھیڑی گئی ہیں، پاکستانی عوام کا، پاکستانی عدالتوں کا، پاکستانی سپریم کورٹ کا، پاکستانی ڈیموکریسی کا جو بالکل اس کی چمڑی اتار کر رکھی گئی ہے، مروت صاحب کہہ رہے ہیں یہ اصل میں سوشل میڈیا کی وجہ سے، یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے سزائیں ملی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جرنیلوں کی کردار کشی کی گئی ہے اور اس کی وجہ سے عدت کیس بنا ہے. جرنیلوں کی کردار کشی پاکستان میں تو کوئی کر نہیں سکتا، پاکستان کے اندر بیٹھ کر سوشل میڈیا سے ہو نہیں سکتی، پاکستان سے باہر بیٹھ کر ہو سکتی ہے اگر چند لوگوں نے کی ہے، کچھ لوگوں نے کی ہے. تو جن لوگوں کی ہے انہیں وہ ہم سے زیادہ باخبر ہیں، وہ مروت صاحب اور مجھ سے زیادہ باخبر ہیں. انہیں پتا تھا کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ یا پاکستانی عوام یہ نہیں کروا رہی تھی، بلکہ ان کی ذاتی سوچ کے مطابق کی جا رہی تھی. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے عدت والا معاملہ بنا ہے. یعنی ایک سابق وزیر اعظم، ایک سابق خاتون اول، ایک خاتون پاکستان کی، آپ اسے سینٹر میں کھڑے کر کے اس کے منتھلی سائیکلز کو ڈسکس کریں، اس کی پریویسی کو ڈسکس کریں، اس کے بیڈ روم کے اندر باتوں کو ڈسکس کریں اور اس پر کہا جائے جناب جرنیلوں کی کردار کشی ہو گئی ہے تو لہذا ہم جناب ان کی خواتین کو سریعام سینٹر میں کھڑے کر کے ننگا کر دیں گے. یہ بڑا عجیب و غریب قسم کا کمنٹ ہے. ایسا ہوا نہیں، یہ اس وجہ سے نہیں ہوا، اس وجہ سے نہیں ہوا. اب مروت صاحب میں حیران ہوں، انہوں نے سارا ملبہ جو سوشل میڈیا پر ڈالا ہے. شیر افضل مروت صاحب اصل میں خود پاکستان کی مڈل کلاس کا وہ پڑھا لکھا چہرہ تھا جس سے سوشل میڈیا اوپر لے کر آیا. اگر یہ سوشل میڈیا نہیں ہوتا تو شیر افضل مروت آپ کو نظر ہی نہ آتا. مجھے یاد ہے کہ ہم نے جب شیر افضل مروت صاحب کا انٹرویو کرنے کی کوشش کی تھی، اس دوران یہ شہریار آفریدی صاحب کے وکیل تھے، تو ہمیں یعنی 2-3 جگہوں سے نمبر ان کا مانگنا پڑا تھا کہ مروت صاحب کا نمبر دے دیں، شیر افضل مروت صاحب کا نمبر دے دیں. 2-3 بندوں کو پتہ ہی نہیں تھا، پھر جا کر ان کا نمبر ملا تھا. اور پھر اگلے 5-6 مہینوں میں پاکستان کے اندر سب سے زیادہ سیلیبریٹ کی جانے والی شخصیت اگر تھی تو شیر افضل مروت صاحب تھے. اور نو ڈاؤٹ اس کے اندر ان کا اپنا ایک جرات شامل ہے، ان کی اپنا ایک اوریجنل جو ان کا کنٹینٹ تھا، یہ جو پرسنالٹی شخصیت ہے، اپنا جو کرزما ہے وہ مروت صاحب نے لے کر آیا ہے اور اس کی وجہ سے پذیرائی ملی. لیکن یہ سوشل میڈیا نہ ہوتا تو شاید شیر افضل مروت صاحب نہ تو اس ٹیلی ویژن سکرینز پر بیٹھے ہوتے، نہ تو شیر افضل مروت صاحب کی بات کی ویلیو ہوتی، نہ تو شیر افضل مروت صاحب کی کوئی آواز ہوتی، اور نہ ہی شیر افضل مروت صاحب کو کوئی سنتا، نہ انہیں جانتا، نہ دیکھتا. سوشل میڈیا کسی کو اچھا لگے یا برا لگے آج حقیقت ہے، سوشل میڈیا سوسائٹی سے نکلا ہے اور یہ سوسائٹی کی، معاشرے کی اصل آواز ہے. سوشل میڈیا نے ٹرمپ کا گریٹسٹ ایور پولیٹیکل کم بیک کروایا ہے اور سوشل میڈیا نے پاکستان کے اندر 8 فروری کے ڈائنامکس کو مکمل طور پر بدلا ہے. سوشل میڈیا ہی تھا جس نے عمران خان کو اتنی بڑی برتری دی ہے اور بھونوں کو اور کھمبوں کو جتا کر اسمبلی کے اندر لے کر گیا ہے. وہ لوگ جنہیں دوسری دفعہ روٹی ڈال کر یا گھر میں سالن ڈال کر کوئی نہیں دیتا تھا، انہیں اسمبلی کے اندر لے کر گیا ہے. لہذا سوشل میڈیا ہی اصل ریالٹی ہے. مروت صاحب کو اچھا لگے برا لگے، قاضی صاحب کو اچھا لگے برا لگے یا کسی اور کو لگے، لیکن سوشل میڈیا ہی ریالٹی ہے. اب جو بستہ اٹھا کر چل رہی ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ، بستہ اٹھا کر وہ مریم صاحبہ کا بستہ اٹھا کر چل رہی ہیں، اس پر غریدہ فاروقی صاحبہ کے کمنٹ ہے بڑا انٹرسٹنگ. غریدہ صاحبہ کہتی ہیں اگر تو یہ واقعی مریم نواز کا بیگ ہے تو مریم اورنگزیب نے مریم نواز کا بیگ اٹھا رکھا ہے. وہ کہتی ہیں اخلاقی طور پر درست نہیں ہے، غیر اخلاقی چیز، اور یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ پہلی دفعہ غریدہ صاحبہ ٹھیک کہہ رہی ہیں، یہ انتہائی غیر اخلاقی چیز ہے. اب جو دوسرا معاملہ ہے توشہ خانہ والا، ایک بات یاد رکھیں کہ ایک جرم میں عمران خان کو 2-3 دفعہ سزائیں دی گئی. یہ توشہ خانہ یعنی جب کچھ نہیں بچتا تو توشہ خانہ میں اچھا آپ نے بندے بھی بیچے تھے، آپ نے بالی بھی بیچتی تھی، آپ نے یہ چھاپ بھی بیچتی تھی، لے آئیں، لہذا ان ساری چیزوں کی قیمت لگتی ہے. اب توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت کا فیصلہ
آج جو سنانا تھا جناب یہ جج شاہ رخ ارجمن نے، وہ جناب فیصلہ آج سنانے کے بجائے جج شاہ رخ ارجمن عدم دستیابی پر سماعت 14 نومبر تک ملتوی کر دی گئی. یعنی جج شاہ رخ ارجمن یعنی جج ہی موجود نہیں. لوئر کورٹس میں جہاں پر یہ معاملہ چل رہا تھا وہاں پر ابھی تک فرد جرم عائد نہیں ہوئی. ان کی بریت کی درخواست فائل کی گئی تھی، لیکن اس کے بارے میں جناب یہ جو آج فیصلہ سنانا تھا محفوظ فیصلہ، شاہ رخ ارجمن صاحب یہ موجود ہی نہیں. اس کے بعد جناب ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اس پر آرگومنٹ ہونا تھا، عمران خان توشہ خانہ کیس 2 عمران خان کی ضمانت نہ ہو سکی، ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر اسلام آباد ہائی کورٹ نہ پہنچے، معاملہ 20 نمبر تک چلا گیا ہے. یعنی یہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی تھا اور یہ معاملہ لوئر کورٹ میں تو خیر بریت کے حوالے سے تھا، لیکن جو ایف آئی اے پروسیکیوشن نے یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچنا تھا، ایف آئی اے پروسیکیوٹر ہی نہیں پہنچے. عمران خان کی بہنیں پہنچ گئی، خان کے وکلا پہنچ گئے، سب پہنچ گئے، ایف آئی اے نہیں پہنچا. اور نیچے جناب جج صاحب نہیں پہنچے. یعنی سب پہنچ گئے لیکن جج صاحب جنہوں نے فیصلہ سنانا تھا، جج صاحب نہیں پہنچے. یہ وہ عدالتیں ہیں، یہ وہ پاکستان کے اندر ہوتا ہوا انصاف ہے جو سب کو نظر آ رہا ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.